کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے محبت اس لیے رکھتے ہیں کہ اللہ کے آپ محبوب ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ محبوب ہیں. تو یہاں سے ہم کو سبق یہ ملتا ہے کہ اگر کسی سے محبت رکھی جائے تو اللہ رسول کی خاطر رکھی جائے، اور کسی سے دشمنی رکھی جائے تو اللہ رسول کی خاطر رکھی جائے.